बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल समीना स्वीट व्लॉग्स। वेलकम कहती हूँ मैं अपने चैनल पर। मैं खैरियत से प्यारे व्यूवर्स और उम्मीद करती हूँ कि आप भी खैर खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। इसी दुआ के साथ मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट होती है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो जी, मैंने पार्ट 3 आप लोगों से शुरू करना था तो कल नहीं बना सकी हूँ। शबरात की वजह से वो मैंने थोड़ा सा व्लॉग्स बनाया हुआ ख़त्म था, तो ज़ाहिर बात है उन्हीं मसरूफियात में रही हूँ। तो मैंने कहा कि अभी मौका मिला है, बच्चे छोटे सो गए हैं, तो चलो अपना व्लॉग्स जो है वो मुकम्मल कर लूँ। यकीन माने जब मैंने वहाँ गुस्से में, आपको पता है जब एक औरत अपना सामान देखती है बिखरा हुआ, तो मैंने भाग के ना, मेरी जो दूसरे नंबर वाली नंद है उसके साथ सैदात घराना रहता था। अब वल्लाह आलम मैं तो गई नहीं हूँ उनके घर, मैं तो उसके बाद काफ़ी दफ़ा जा चुकी हूँ। तो मैं उनके घर गई हूँ तो वहाँ एक बुज़ुर्ग बैठे हुए थे, मैं अंदर घुस गई। ज़ाहिर बात है बंदे को वक्ती डर ही होता है कि मारेंगे या बेइज्जती करेंगे, या मार के ही ज़्यादा होता है औरत को। 2 बच्चियाँ थी मेरी, तो एक 4 माह की थी, पूरी 4 माह की भी नहीं थी, और एक जो है वो 1.5 साल की थी। मैं भाग कर ना उनके घर में घुसी हूँ, तो मैंने कहा है कि अस्सलाम वालेकुम, मैं आपको जानती तो नहीं हूँ लेकिन मैंने आपके घर में पनाह ली है, मुझे सपोर्ट करें थोड़ी सी। कि मुझे इनके, मेरे मामू ने तो तबादले की शादी नहीं की, लेकिन इन्होंने मेरे साथ वो तबादला बना लिया है, तो आप ऐसे करें कि मुझे एक कॉल करने दें अपने घर अम्मी लोगों को, ये ना हो कि ये मुझे मारे ना। खौफ था बहुत ज़्यादा तारी मेरे ऊपर। जारी बात है जब मेरे मियाँ गुस्से में भाग के बाहर निकले हैं, तो सारे कैसे इन्होंने उसकी बड़े की बेटी को जो है ना वो गाली दी हैं। तो अल्लाह शायद है, अल्लाह जानता है, वो अच्छी जगह है, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, वो जहान उनका अच्छा करे। तो मेरी दुआएं उनके लिए, अल्लाह उनकी मफ़रत करे, बस ये कह सकती हूँ। कि मैं भाग के ना, तो मैंने कहा मुझे कॉल करने दें। उन्होंने मुझे, वो बटनों वाला नंबर था उनका, नोकिया का सेट था या वल्लाह आलम मोटरोला का कोई ऐसे था छोटा सा, तो उन्होंने ना मुझे नंबर खुद दिए। तो मैंने अपनी अम्मी का नंबर मिला कर मैंने कहा ये मेरा सारा सामान ले आए हैं, अभी वो बाहर गालियाँ दे रहे हैं, तो बाहर गुस्सा कर रहे थे कि बाहर निकालें इनको। तो बहुत ज़्यादा जो मेरे हस्बैंड हैं वो तैश में आए हुए थे, नंद भी साथ बड़ी खड़ी थी। तो वो कहते हैं कि बेटा ऐसे करो कि आप बाहर निकल जाएं, तो ये आप जो ऊंचा ऊंचा शोर बोल रहा है तो इस तरह बेइज्जती होती है। तो मैंने कहा मैंने आपके घर पनाह ली है, तो फिर आप है भी सैयद हैं। तो उन्होंने मुझे मोबाइल दिया, मैंने कॉल किया, मैंने कहा ये सारा सामान ले आए इस तरह मेरा, और मुझे अब वो शायद मारें या गाली गलौज कर रहे हैं बाहर। उन्होंने भी मुझे घर से निकाल दिया कि आप जाएं, भाई ऐसे ही सख्त से लोग हैं तो कोई हमारी ना झगड़ा हो जाए। तो मैंने कहा किसी के घर में मेरी वजह से रोला डले, मैंने कहा मेहरबानी है आपकी, बस मुझे सिर्फ 1 मिनट 2 मिनट की कॉल करा। तो फिर ये बाहर गुस्सा कर रहे थे, तो उन्होंने मुझे बाहर निकाल दिया। मैं बाहर गई हूँ, तो मेरी बड़ी नान थी साथ, अल्लाह उसे जन्नत नसीब करे, अब तो फौत हो गई है। बंदे को ये पता हो कि यहाँ का एक आर्जी ठिकाना है, और आंखें जो बंद कर लेनी है तो फिर असल ज़िंदगी तो वहीं शुरू होती है। उन्होंने भी खैर गुस्सा किया, हस्बैंड ने भी किया, उस छोटी के घर बड़ी के घर तक मुझे थप्पड़ मारे या जैसे भी चले। ये एक, मैं सिर्फ आपको ये इसलिए बता रही हूँ सारी, कि अपने का और बगाने का पता चलता है मुश्किल और मुसीबत में। यकीन माने कि मेरी अपनी ज़ाती जो चॉइस है ना वो तो थी ही कहीं नहीं। मैंने, मेरे जो हस्बैंड हैं इन्होंने बड़ी काविशों से मेरा रिश्ता मांगा था, अम्मी लोगों से, भाइयों से, बड़ी मिन्नत मुरादों से लिया था रिश्ता। तो मैं इन्हीं की चॉइस थी, और इन्हें चाहिए था कि जिनका मिशन था कि हम घर को बिखेरेंगे, उन्होंने तो बिखेरना ही बिखेरना था चाहे कुछ भी हो जाता। किसी ने नहीं कहा कि इसका जो है ना वुंड जो है वो इतना ख़राब हो चुका है, और मतलब 4 माह हॉस्पिटल में एडमिट रही है। तो यार ना करो ऐसे, थप्पड़ ना मारो या मतलब झगड़ा ना करो। हर बंदे की यही काविश थी कि
یہاں تک کہ میرے جو ابھی اتنے مخالف اٹھتے ہیں اور بولتے ہیں کہ یہ جی آپ نے کیا تماشا بنایا ہوا ہے، ویڈیو بنا رہی ہیں تو یہ کر رہی ہیں، وہ یقین مانیں کہ بھانجے اور بھتیجے جو ہوتے ہیں نا وہ قابل عزت کرنے والے رشتے ہوتے ہیں نا، احترام والے رشتے تو نہیں ہیں کہ وہ ہم ان کا احترام کریں گے کہ رشتے میں بھی بڑے ہیں اور رتبے میں بھی تو بدتمیزی بھی برداشت کریں گے۔ یقین مانیں کہ چکوال کے ان ساری گلی والوں کو پتہ ہوگا، 2 سے 3 گلیاں جو ہیں، کہ میرے ساتھ کیا بیتی اور کیا گزری، جیسے جیسے لوگ دیکھیں گے اور وہ شیئر بھی کریں گے پھر انشاءاللہ کمنٹ باکس میں، تو میں چاہتی ہوں کہ وہ میرے ساتھ شیئر کریں، مجھے بھی پتہ چلے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جی میں ادھر جب نکال دیا میں ادھر چلی گئی، آپ خود سوچیں کہ چابیاں کیسے نکلی، کیسے میرا سامان آیا، تو گھر والا بندہ شامل تھا۔ ادھر ہمارے تعلقات والے تھے، وہ انکل جو ہیں چاچو، انہوں نے مجھے بیٹی کہا تھا، ان کی اولاد نہیں تھی، 22 سال کے بعد جب انہوں نے مجھے بیٹی بنایا تو اللہ نے انہیں بیٹی دی تھی، تو وہ گئے ہیں، ان کے بھائی انسپیکٹر تھے، وہ تھے، میرا بھائی تھا، میری بہن تھی چھوٹی جو میری دیرانی بھی ہے، تو وہ گئی ہیں، تو میرے سے انہوں نے بچیاں چھین لی، بہت تھپڑ گالی گلوچ مارا، بچیاں بھی چھین لی۔ تو میں نے صرف اتنا ضرور کہا، میں نے کہا کسی کا حق نہیں بنتا کہ مجھ سے بچیاں چھینے، مجھ سے وہی بچیاں لے گا جو جس کی بچیاں ہیں، میری بچیاں میرے شوہر کی بچیاں، وہ مجھ سے لے تو میں پکڑا دوں گی۔ میں نے کہا آپ نے حصہ تو نہیں نہ ڈالا ہوا، میں بچیاں اس طرح نہیں دیتی کسی کو۔ تو انہوں نے پھر جب چھینی تو میں مجبوراً میں وہیں تھی، ان کی بہویں بھی تھیں جن کے خطرے تھے وہ وہیں رہ گئے، تو میں نے تو یقین مانیں کہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ ایسا بھی ہوگا۔ آپ انصاف آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ میں نے تو نہیں کہا تھا رشتہ دیں ماموں کو، اور انہوں نے ہمارے سے ختم کروا کے رشتہ دیا تھا، انہوں نے خود دیا تھا ماموں کو رشتہ، اور یہاں تک کہ میرے ہسبینڈ انوالو نہیں تھے رشتے میں، نہ ہی نکاح کا انہیں پتہ تھا، انہوں نے ان کے والدین نے کیا نکاح، بڑی بہن نے کیا، اس کی مشابت سے ہوا نکاح، میرے ہسبینڈ کو انہوں نے بلایا تک نہیں ہے کہ تیری بہن کی رخصتی ہے، وہ آرمی میں تھے، میرا نکاح ہوا تھا۔ تو انہوں نے پھر وہ جب پولیس والے گئے ہیں تو انہوں نے اس کے جانے سے پہلے مجھے بہت مارا، تو اللہ انہیں خوش رکھے، وہ زندہ ہے۔ میری جو نند کی بیٹی ہے اس کی ساس، تو اس نے بھرے مجمع میں میری سپورٹ اس طرح کی کہ وہ بھاگ کر آئی ہے، اور اس نے کہا ہے کہ چھوڑیں اس بیچاری نے 4 ماہ ہاسپٹل میں کیسے زندگی اور موت کی کشمکش میں گزارے ہیں، تو آپ اس کو ایسے کریں کہ نہ ماریں، اللہ نہ کرے اس کو کچھ ہو گیا تو یہ نہ ہو کہ ہمیں بچیاں چھوٹی چھوٹی کچھ ہو جائے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ اس مسئلے میں نہیں بول سکتی، پیچھے ہٹ جائیں، نکل جائیں۔ ان کی وہ نیکی والے الفاظ قیامت تک میرے دل کے اوپر قائم رہیں گے، اور میں انشاءاللہ جب تک زندہ رہوں گی ان کے لیے دعا گو رہوں گی کہ وہ صحت اور تندرستی کے ساتھ جئیں۔ چلو کوئی تو بندہ ہے نا اتنے بھرے مجمع میں جو آپ کی سپورٹ کرے۔ بہت زیادہ مارنے کے بعد جب بچیاں چھین لی تو میں نے صرف، مجھے قانون کا کوئی پتہ نہیں تھا، وہ فوت ہو گئے انکل، اللہ انہیں جنت نصیب کرے۔ انہوں نے کہا کہ بچی کہہ رہی ہے کہ مجھے اب تھانے لے چلیں تو وہاں کمپلین میری کریں اور میں بچیاں لے کے جاؤں گی، تو آپ پتہ ہے آپ پولیس میں ہیں تو آپ کی بےزتی ہوگی اس طرح کے، ظاہر بات ہے کانسٹیبل وہ بھیجیں گے، وہ بچیاں وہ دیں گے اس کو لے کے۔ یقین مانے کہ مجھے اس قانون کا نہیں پتا تھا، وہ انکل نے، اللہ انہیں جنت نصیب کرے، اللہ اس کے نعم و بدل میں ان کے وہ راستے وہ منزلیں آسان کرے۔ تو انہوں نے مجھے انہوں نے بچیاں جب مجھے لے کے دی ہیں تو میں نے کہا ہے کہ بچیاں میری ہیں اور امیر کی ہیں، وہ مجھ سے میرے ہسبینڈ لیں۔ میری نان نے جب چھینی ہیں تو پھر آلریڈی جو ہے نا بچیاں، میں نے کہا آپ نے ہاتھ نہیں لگانا، بچیاں جس کی ہیں وہ لے بے شک، باپ بھی ہے میں ماں ہوں۔ تو بہت روئی، میں نے کہا میں آپ کی پسند آپ کی چاہت ہوں، کوئی کسی بندے کا دل نہیں ہے تھا، تو آپ نے اتنی منتوں مرادوں سے، وہ تو لوگ خوش ہو رہے ہیں کہ بھئی اچھا ہوا ہے ان کا یہ مسئلہ ہو گیا ہے۔ یقین مانیں کہ میں نے کتنے سالس لوگ ڈالے بیچ میں کال کر کے، انہوں نے یہی کہا کہ بسے گی ہماری خالہ تو بسے گی اس کی بانجی ورنہ نہیں بستی۔ میرے ماموں جو ہیں انہوں نے بھی خود مختار ہو کے شادی کی ہے، تو میں نے کہا چلو میں اللہ کے اوپر چھوڑتی ہوں، لیکن میرے اوپر کوئی غلط اس قسم کا نہ کرنا کہ میں ساری زندگی روتے ہوئے گزار دوں اسی ایک صدمے میں۔
تو مجھے نہ شادی کی ضرورت ہے، نہ مجھے طلاق کی ضرورت ہے، 2 بچیاں ہیں، بس میرے لیے یہ کافی ہیں۔ یقین مانیں کہ تپڑوں کی بارش میں جب نکلے ہیں، گاڑی میں بیٹھے ہیں بچیاں، تو انہوں نے مجھے لے دیں کہ یہ بچی تھانے جا رہی ہے، کانسٹیبل آئیں گے، وہ چھینیں گے، آپ کی بےزتی ہوگی، تو بہتر ہے کہ آپ خود دے دیں۔ تو وہ ان کے بیٹے نے لے کے، نان کے نے بیٹیاں تو ہمیں دے دیں، لیکن بےزتی ہوتی رہی۔ تو جو میں پھر یقین مانیں کہ ایک پورے اس مجمع میں ایک میری وہ نند کی بیٹی کی ساس نے کہا ہے کہ اس کو نہ ماریں، اللہ نہ کرے کچھ ہو جائے گا۔ تو یہ بھی اتنے منتھ ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہ کے آئی ہے۔ تو اس بندے کی ایک ہمدردانہ آواز تھی پورے ہجوم میں۔ میں یہیں سے اپنی ویڈیو کو دوبارہ کنٹینیو کروں گی آگے پارٹ 4 کر کے، کیونکہ اتنی لمبی جو ویڈیو ہے، ظاہری بات ہے کوئی بندہ دیکھتا ہے دھیان توجہ سے، کوئی نہیں دیکھتا۔ تو یہاں بندے کو پتہ چل جاتا ہے کہ کس کا کتنا سجن کون ہے اور کون ہمدرد ہے اور کون نہیں ہے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دے اجازت، ملوں گی نیکسٹ پارٹ میں۔ اللہ حافظ۔